अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और मैं लंदन से ही ये आपके लिए यूट्यूब चैनल कर रहा हूँ इस वक्त। इंशाल्लाह कल मैं किसी वक्त पाकिस्तान भी आ जाऊंगा। लेकिन यहाँ पे अब बहुत सवालात उठने शुरू हो गए हैं। लोग सुप्रीम कोर्ट जितना डिले हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बड़ी बातें जो है व्हाट्सएप वगैरह पे और सोशल मीडिया में शुरू हो गई हैं। कुछ लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो इसलिए लिया ताकि लाहौर हाई कोर्ट में अगर या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये चले जाते ऑपोजिशन वाले, तो फौरी तौर पे एक्शन हो जाना था और ये गवर्नमेंट के लिए कोई फेवर किया गया। तो मैं सुप्रीम कोर्ट को यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जरा जल्दी जल्दी फैसला करें ताकि ये जितने मुंह हैं उतनी बातें हैं ये खत्म हो, बंद हो। फिर और भी लोग मुझे मैसेजेस कर रहे हैं। अब मुझे नहीं पता कि कितने सही है कितने गलत है कि जी फलां जज के बच्चे बच्चे को ये सरकारी नौकरी दी गई थी, फलां को ये दी गई थी, तो ये इससे गवर्नमेंट को फायदे होने हैं। तो आई होप कि ये सारा गलत है, लेकिन अब ये कोर्ट को भी तैयार रहना चाहिए। और कोर्ट को एक और बात भी समझनी चाहिए कि अगर हमारा नंबर 138 पे आता है कोर्ट्स का या 130 पे आता है, तो उसकी क्या वजह है कि जस्टिस क्यों हम नहीं दे सकते। ये तो इतना ओपन एंड शट केस है कि अभी तक 3 दिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत को लग गए ये फैसला करने में कि कासिम सूरी का जो डिसीजन था वो गैर आईनी था या नहीं था। और इतनी देर में इमरान खान जो है वो हर जगह ये कह के कि मैंने अमेरिका को ये कह दिया कि जनाब एब्सोल्युटली नॉट, तो उसकी मुझे सजा मिल रही है, विच इज नॉट ट्रू। इमरान खान दुनिया में सबसे बड़ा झूठ बोल रहे हैं कि उनको अमेरिका ने कोई डिमांड ही नहीं की। अगर की थी डिमांड तो वो डिमांड सामने रखें और बताएं किस वक्त उनको कहा गया था कि भाई हमें अड्डे दो, या हमें अड्डे नहीं दोगे तो ये होगा, या हमें ये चाहिए या ये ना करो। तो ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन इमरान खान का नैरेटिव बहरहाल इस वक्त दिख रहा है क्योंकि पाकिस्तान अंडरडॉग्स को पसंद करता है कि जो बड़े लोगों के आगे खड़े हो जाए और उनके आगे को बातें बातें करें। पंजाब असेंबली का आपको पता है इजलास जो है मौखर हो गया। बहाना उन्होंने बड़ा सिंपल बनाया कि ये ताला टूट गया था दरवाजे का, तो वो कल की हुल्लड़बाजी में तो उसको ठीक करने में इतने दिन लगेंगे, 2 हफ्ते लगेंगे। तो ठीक है, उन्होंने कर लिया वहां पे और उसको डिले कर लिया। मेरा ख्याल है कि वो भी सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का वेट कर रहे हैं क्योंकि यही काम उन्होंने पंजाब असेंबली में भी सोचा हुआ था, इसलिए गवर्नर को भी चेंज किया गया फौरी तौर पे रातों रात। लेकिन अब जो बातें आ रही हैं वो आ रही है फरह गुज्जर की। फरह गुज्जर सिर्फ एक हिस्सा है, मैं आपको पूरा बता दूं। ये जो फरह जिसकी आप तस्वीरें देख रहे हैं कि जी $90,000 का बैग उसके पास है, ये वो, तो फरह बीबी जो थी, इनका जो लाहौर के और लाहौर के गर्दोनवा में जितने भी तमाशबीन अफराद हैं वो तो इनसे सालों पहले के वाकिफ हैं और इनके साथ जितनी खवातीन थी उन सबसे भी वाकिफ होंगे। लेकिन यह है कि इनकी वजह शोहरत जो है, असल वजह शोहरत वो थी जब इन्होंने जमील गुज्जर से शादी की। और ये भी एक कहानी है, ये कहानी किसी और वीलॉग में बताऊंगा, लेकिन कहानी ये बहुत बड़ी है कि वो शादी किस तरह हुई और उस शादी के लिए जमील गुज्जर की अपने बाप से क्यों लड़ाई हुई। तो ये बाद में आपको बताऊंगा कभी। लेकिन अब एक और नाम आ रहा है, एक और नाम आ रहा है और बड़ा सीरियस आ रहा है कि खावर मालिका का नाम आ रहा है कि ये जो फरा गुजर और उसके आगे एक थी अपना शहजादी उसका नाम था, वो और जमील और उस्मान बुजदार जो कलेक्शन करते थे, जैसा अलीम खान ने भी कल बताया फर्स्ट लेडी के लिए, तो वो किस कहाँ जमा होती थी, तब नाम आना शुरू हो गए हैं। और अब इस पे जब तहकीक होगी, इन्वेस्टिगेशन होगी, तो पता चलेगा। कावर मालिका जो इतने अरसे में चुप बैठी है, उनको पता चलेगा कि चुप रहना जो है इस वक्त उनके फेवर में ही है, लेकिन थोड़े दिन तक ही रह सकते हैं क्योंकि अब ये जल्दी जल्दी नाम आएंगे। अब हुकूमत नहीं है, वो हर एक को उठा के अंदर बंद नहीं कर सकते और वो डीएसपी को या एसपी को मुअत्तल भी नहीं कर सकते जो उनको नाके के ऊपर रोके। तो जो उन्होंने कर दिया था पहले एक एसपी को, तो अब वो टाइम नहीं रहा उनके लिए। तो अब ये चीजें इंक्वायर जब होंगी तो पता चलेगा। ये भी इल्जामात आ गए हैं कि जनाब तोशे खाने में से जो घड़ियां थी वो फर्स्ट लेडी ने या बुशरा बेगम ने बेचने की कोशिश की। तो बड़ी महंगी घड़ियां थी और उसके बाद तोशा खाने का हिसाब भी नहीं दे रहे थे वजीर आजम। वो कहते कि नहीं, हमें गैर मुल्कियों ने ऐसे तोहफे दिए हैं जिनको हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते। और सवाल ये कि तोहफे में क्या, कोई न्यूक्लियर मिसाइल दिया, कोई बैलिस्टिक मिसाइल दिया, कि हम बता नहीं सकते कि हमें इन्होंने ये दे दिया तोहफे में। नहीं, ऐसी बात नहीं थी। असल में तोशा खाना के अंदर चोरियां बड़ी हुई हैं इस दौर के अंदर। और सिर्फ फराह गुज्जर ने जो पोस्टिंग ट्रांसफर्स के अंदर उसने जो पैसे बनाए हैं, और कुछ लिस्टें मैंने देखी हैं, वो तकरीबन 6 बिलियन तक जाती है।
6 بلین تک کی رشوتیں انہوں نے لی ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ لوگ یہاں پہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو مقتدر حلقے ہیں ان کے اپنے اندر ڈویژن اور اپنے اندر ڈویژن ہے، اور اس لیے ہر چیز میں کلیئرٹی نہیں آ رہی ہے، ورنہ یہ مسئلہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اور یہ یوں کر کے سالو ہو سکتا ہے کہ جناب چور کون اور چتر کون اور کون جھوٹ بول رہا ہے اور کون سچ بول رہا ہے یہ بھی پتہ چل جاتا. لیکن بہرحال یہ تو آپ کو پتہ چل ہی گیا کہ مراسلہ جس کے اوپر ساری یہ کیمپین چل رہی ہے وہ مراسلہ ہی غلط ہے. نہ صرف کہ یہ مراسلہ غلط ہے بلکہ وہ لکھوایا گیا کہ تو شاہ محمود قریشی جنہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ جناب میں بڑا ایک امپورٹنٹ عہدے پہ ہوں اور میں بات کرنے سے پہلے سوچنا پڑتا ہے، مجھے یہ کرنا پڑتا ہے. تو شاہ محمود قریشی صاحب جب آپ نے ساری چیز پلان کی تھی تو اس سے بھی سوچ لینا تھا کہ اس سے پاکستان کی کتنی سستی ہے، کتنی بدنامی ہے. بہرحال آئی ایم ایف نے پاکستان کا پروگرام جو ہے وہ مؤخر کر دیا، اور اب یہ نہیں پتا کہ یہ انہوں نے اگلی الیکٹڈ گورنمنٹ تک مؤخر کیا یا انٹرم گورنمنٹ تک مؤخر کیا، لیکن ابھی انہوں نے مؤخر کر دیا. ان کا جب کو پراپر حکومت آئے گی تو پتہ چلے گا. اب قانون دان تو مجھے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو صدر پاکستان نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا کہ جب تک اگلے وزیر اعظم نہیں آتے تب تک عمران خان وزیر اعظم کی حیثیت سے کام کرتے رہیں گے، تو وہ کافی نہیں ہے. اور وہ بتا رہے ہیں کہ وہ نوٹیفیکیشن بھی غلط ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ صدر پاکستان کو ابھی ان کو امیونٹی ہے، لیکن جب وہ صدر نہیں رہیں گے تو ان کو اپنے کس کس کام کے لیے امیونٹی ہوگی یا نہیں ہوگی یہ بھی آئین اور قانون کو سمجھنے والے لوگ بتا سکتے ہیں. لیکن یہ تحریک جو ہے اتنی آرام سے بند نہیں ہو رہی. کل میری ملاقات ہوئی پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما جناب اسحاق ڈار صاحب سے. ہم نے روزہ بھی کھولا ساتھ اور کھانا بھی کھایا. تو اسحاق ڈار صاحب جو تھے وہ بڑی تشویش والے واقعات مجھے بتا رہے تھے اور سچویشن بتا رہے تھے کہ کیوں پاکستان کی کرنسی ڈی ویلیو ہونے سے پاکستان کو کتنا لاس ہو گیا، اور ایکچولی ہمارا جو فورن ایکسچینج ریزرو ہمیں بتایا جا رہا ہے وہ اتنا نہیں ہے، اور وہ 6-7 بلین ڈالر پہ رہ گیا. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی بات میں کافی وزن تھا اور کافی وہ صحیح باتیں بھی کر رہے تھے. اب مجھے لگتا یہ ہے کہ اسحاق ڈار، حفیظ شیخ اور شوکت ترین، ان لوگوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اسحاق ڈار صاحب کو پتہ ہے اکانومی کیا ہے اور کیا نہیں ہے، جبکہ شوکت ترین جو تھے وہ تو اپنے بینک میں کھڈے بنا چکے تھے، 14 بلین کا لاس کر چکے تھے. اینڈ میں اس میں ایک چینل والے، ایک پرائیویٹ چینل والے جنہوں نے آ کے ان کو بڑا پیسہ دیا، اور ایک ریئل اسٹیٹ ٹائکون نے ان کو پیسہ دیا، تو اس کی وجہ سے وہ 7.5-8 بلین تک آ گیا. لیکن اب وہ بینک بک رہا ہے. وہ بک اس لیے رہا ہے کہ 7.5 بلین کا اس میں کھڈا کھدا ہوا ہے اور وہ فل نہیں ہو رہا. تو جو شخص اپنے اپنے بینک نہ چلا سکے وہ ملک کی اکانومی کس طرح چلا سکتا ہے یہ بھی پتہ. لیکن اس وقت سچویشن بڑی ٹینس ہے. اور میں کل یہاں پہ ایک دو گوروں کو ملا تو انہوں نے مجھے ایک بات کی. انہوں نے کہا تمہارے پاکستان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ کیا ہے؟ میں نے کہا سب سے بڑی اسٹرینتھ ہماری ہے یوتھ. ہماری 62% تو یوتھ ہے ہماری. تو ان کا ویری گڈ. کیا 62% یوتھ کے پاس نوکریاں ہیں؟ کیا 62% یوتھ کے پاس اپرچونٹیز ہے لائف میں؟ کیا 62% یوتھ کو اپنا کریئر یا اپنا فیوچر نظر آتا ہے کہ وہ تیار بیٹھے ہیں ملک سے بھاگنے کے لیے؟ تو میرے پاس اس کا جواب نہیں تھا. تو ان کا 15 سال کے بعد کیا ہوگا کہ جب یہی یوتھ جو ہے یہ یوتھ نہیں رہے گی اور اولڈ ایج میں آنا شروع ہو جائے گی، تو پھر ان کو کیسے کھلاؤ گے، پھر ان کو کیسے رکھو گے، پھر ان کی کیسے کیئر کرو گے؟ تو امین بڑے تشویش والے سوالات ہیں جن کا جواب کوئی اکانومسٹ دے سکتا ہے، میرے پاس تو نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ ابھی بھی کچھ اینکرز اور کچھ لوگ جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں عمران خان کو ایسے پورٹری کرنے میں کہ جیسے وہ پتہ نہیں کہاں آسمان سے اترے اور ریاست مدینہ بنا رہے تھے. وہ الگ بات ہے کہ لاہور میں 5 بجے جلسے کے اندر وہ پانی مانگنا شروع ہو گئے تھے، تو روزان کو لگ رہا تھا اس وقت پتہ نہیں رکھا ہوا بھی تھا کہ نہیں، لیکن میں اب اس سے کچھ نہیں کہہ سکتا. پانی وہ مانگ رہے تھے بہرحال. تو یہ باتیں بھی لوگوں کو نظر آ رہی ہیں، لوگوں کو پتہ چل رہی ہیں. لیکن سچویشن اس وقت بہت خراب ہے پاکستان کی. پاکستان کو ایک ایسی حکومت چاہیے جو کنسنسس کی حکومت ہو اور جو معاشی پالیسیز کو صحیح لے کر چلے، جو ڈالر اور روپی کی جو پیرٹی ہے اس کو بہتر کر سکے، کم کر سکے. کیونکہ نہ ہماری ایکسپورٹس ڈبل ہو رہی ہیں اور ہماری بہت سی ایکسپورٹس جو ہے وہ امپورٹ ریلیٹڈ ہے. تو ڈالر جب بڑھتا ہے تو پھر ہمارے کہنے کو تو ہم جو ہے وہ کوئی ہم نے 2-4 بلین ڈالر زیادہ ایکسپورٹ کر دیتے ہیں، لیکن ایکچولی جو ہماری امپورٹ ہے اور امپورٹ بل ہے وہ اس سے بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے.
اور پھر ہمیں بڑی آ کے کاری ضربیں اس کے اوپر لگتی. تو اب کل سپریم کورٹ نے فیصلہ دینا ہے اس کے اوپر، اور امید تو یہ ہے کہ اب ان حالات میں سپریم کورٹ صرف مجھے لگتا ہے یہ کہے گی کہ جی قاسم سوری کی جو ججمنٹ ہے اس سے پہلے جو اسمبلی کا حالات ہے، جو اسمبلی کا ایجنڈا تھا اس کو پورا کریں، اور اس کے بعد اسمبلی جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ کرے. تو مجھے تو یہ لگتا ہے، لیکن کافی لوگوں کو اس وقت تشویش ہے اور وہ بڑی باتیں کر رہے ہیں، جو میں نے آپ کو بتایا سپریم کورٹ کے اوپر بھی لوگوں نے سوال اٹھانا شروع کر دیے. تو اب دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. کل تو غالباً میں اس وقت فلائٹ پہ ہوں گا جب سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آئے گا، لیکن جیسے ہی میں لینڈ کروں گا تو پھر انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دوں گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.